سلامت رکھیں, آباد میں ہمیشہ خوش رہیں. آپ سب کے لیے دعا گو ہوں مولا کے حرم میں. اور آج کا دن امام زمان اجل اللہ فرجہ الشریف کی ولادت, آپ سب کو مبارک ہوں. مولا آپ سب کو خوش رکھیں, آباد رہیں, ہمیشہ سلامت رہیں. سلامت رہے مولا آپ سب کو سلامت رکھے, آباد رہے ہمیشہ خوش رہے. جی انشاءاللہ ضرور آپ سب کے لیے دعاؤں کو مولا سلامت رکھیں. علی نبی 12:11 انشاءاللہ ضرور سلامت رکھیں. MD نکی خان 04 انشاءاللہ ضرور. شہبانو اظہری MD نکی خان انشاءاللہ ضرور سلامت رہیں. شیخ ابراہیم شہبانو اظہری انشاءاللہ ضرور مولا سلامت رکھیں, آپ کو آباد رہیں, ہمیشہ خوش رہیں. علی بابا 9270 السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غازی عباس مولا آپ کا سلام قبول کریں, آباد رہے ہمیشہ خوش رہیں. عارف بلال انشاءاللہ ضرور آپ کے لیے دعا ہوں مولا سلامت رکھے. عمران خان وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ علی بابا انشاءاللہ ضرور. جی یہاں پہ جنازے آتے ہیں حرم میں تو مرحومین کو لے کر آتے ہیں, اور ادھر حرم میں ایک زرعی کے پاس ہی ایک گراؤنڈ لگا لیتے ہیں تاکہ متبرک ہو جائیں. تو انشاءاللہ وہ پھر یہاں پہ نماز جنازہ بھی ہو جاتا ہے اور پھر ان کو دفن کیا جاتا ہے اپنے علاقے میں یا وادی السلام میں جو دنیا کا سب سے بڑا قبرستان ہے وہاں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
جی مولا آپ سلامت رکھیں، آباد رہیں، ہمیشہ خوش رہیں، آپ سب کے لیے دعا کروں. خیر مبارک آپ کو بھی مبارک بھائی. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام اور میں خوشی پیش کروں سبھی گھر والوں کے لیے، صحت ان شاء اللہ ضرور سلامت رہیں، آباد رہیں ہمیشہ. جی ان شاء اللہ پریشانت رہو، آپ کے لیے بھی دعا کروں مولا سلامت رکھے، آپ کو آباد رکھیں ہمیشہ، خوش رہیں. آپ سب کے کمنٹس پڑھ رہا ہوں، ممنون مشکل انجوس متوجہ نہیں ہمیشہ، سلامت رہیں آباد رہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام پیش کر ان شاء اللہ ضرور میرے بھائی نسیم. کاظمی 77 10 الہی امین. سلامت رہیں آپ بھی مولا، آپ کو بھی سلامت رکھیں، آباد رہیں ہمیشہ، خوش رہیں. خیر مبارک. آپ کو بھی مبارک مولا، آپ کو سلامت رکھیں، آباد رہیں ہمیشہ، خوش رہیں. تمام عالم اسلام کو مبارک ہو مولا کی ظہور. جی ان شاء اللہ ضرور نحال فاطمہ 110 ان شاء اللہ ضرور سب کے لیے دعا کروں مولا سلامت رکھیں، آباد رہیں ہمیشہ، خوش رہیں. سلامت رکھیں خواجہ غریب نواز، سلامت رہیں آباد رہیں بھائی جان. اندر آج بہت ہی زیادہ رش ہے، اس وجہ سے میں ادھر سائڈ پہ آج بہت سائڈ پہ کھڑا ہوں، کیونکہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی کافی رش ہے آج حرم امام علیہ السلام میں، اس وجہ سے سائڈ پہ کھڑا ہوں، دیکھ سکتے ہیں. خیر مبارک، سلامت رہیں آباد رہیں. کافی زیادہ رش ہیں اس لیے میں سائڈ پہ کروں، اندر تو نہیں جا سکتا. علامہ جیل ولی کل فرج سلامت رہیں. زرین بانو اینڈ فیملی کے لیے تو ان شاء اللہ ضرور مولا میری بھی الہی ہمیں مولا سلامت رکھیں. جی علیزہ علی فاطمہ ان شاء اللہ ضرور سلامت رہیں مولا، آپ کو بھی سلامت رکھیں. ویڈیو کو شیئر کریں تمام مومنین کے ساتھ تاکہ سب مومنین زیارت کر سکیں، مولا آپ سب کو آباد رکھیں. کاظمی 77 10 ان شاء اللہ ضرور سلامت رہیں آباد رہیں، مولا آپ سب کو کامیاب کریں. کنیز سکینہ ان شاء اللہ بشرا سلامت رہیں آباد رہیں. سلام احمد علی کے لیے، احمد علی کے لیے صحت سلامت، مولا ان کو جلد از جلد صحت یاب کریں اور سلامت رہیں ہمیشہ. زرین 8396 ان شاء اللہ ضرور دعا ہوں آپ کے لیے بھی مولا سلامت رکھیں مولا الہ امین، ضرور مولا آپ سب کی دعا قبول کریں. ٹھیک ہے ان شاء اللہ مولا آپ سب کو آباد رکھیں ہمیشہ، خوش رہیں مولا آپ سب کے حاجات پورے کریں. دعا گو ہوں آپ سب کے لیے، میں دوسرے آئی ڈی سے لے آتا ہوں، تو ان شاء اللہ مولا آپ کو آباد رکھیں ہمیشہ، خوش رہیں، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، سلامت رہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.